इसी तरह खुलफाए राशिदीन का कौल है कि जो जुल्म का निज़ाम है, कुफर का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। मैं जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, क्योंकि जमात की तरफ से मेरी जिम्मेदारी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, तो मैं आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आ रही थी तो मुझे बहुत सारे मेरे हमदर्दों ने ये कहा कि आपका जो सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पनामा की अपील है वो सुनी जा रही है और वो फाइनल स्टेजेस में है, तो आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें, क्योंकि इसका जो इफेक्ट है या इम्पैक्ट है वो आपकी अपील पर आएगा और आपको शायद वो डिस्क्वालीफाई कर दें। तो मैंने ये जवाब दिया कि जो अवाम के नुमाइंदे होते हैं उनको अपने से बढ़कर फैसला जब हो जाता है तो गलत फैसला हो सकता है, लेकिन गलत फैसले के बाद एक गलत फैसला, उसका एक तसलसल से होना, फैसले कभी बांझ नहीं होते। फैसले जब किए जाते हैं तो उनके बहुत दहाइयों तक असरात उनके रहते हैं और असरात कम नहीं होते। आने वाले वक्त के साथ वो असरात गहरे होते जाते हैं और किसी भी इदारे की तौहीन कभी भी इदारे के बाहर से नहीं होती। इदारे की तौहीन इदारे के अंदर से होती। अदलिया की तौहीन अगर कोई करता है तो मुतनाज़े फैसले करते हैं, इंसान नहीं करते। मैं अभी पूरा ऐसे लिख के दे सकती हूँ, पूरा मुकदमा लिख के दे सकती हूँ अदलिया की तारीफ में, लेकिन एक गलत फैसला उस सारे मुकदमे को उड़ा के रख देगा। और इसी तरह अगर आप ठीक फैसला करते हैं, इंसाफ पर मबनी फैसला करते हैं, तो उस फैसले के ऊपर जितनी भी तनकीद की जाए वो तनकीद कोई मायने नहीं रखती। जो हकायक आज मैं कौम के सामने रखने चाहती हूँ वो अभी रीसेंट डेज में, अभी चंद दिनों पहले जो फैसले हुए उसने मेरे दिल में, दिमाग में, मेरी यादाश्त, वो सब चीज़ें जो हैं वो वापस आ गई। मैं उनको मुख्तसरन कोशिश करूँगी, लेकिन क्योंकि वो नाइंसाफ़ियों की फहरिस्त इतनी तवील है कि मौलाना साहब मुझे थोड़ा सा अगर वक्त इनायत फरमा दें। पिछले दिनों आपने देखा कि हमज़ा शहबाज शरीफ साहब का इलेक्शन हुआ, वो जीत गए। तहरीके इंसाफ सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में दरख्वास्त लेकर गई, दीवारें फैलांदी सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री की, और कौम ने देखा कि छुट्टी के दिन रात को रजिस्ट्री खुली, रजिस्ट्रार घर से भागा आया, उसने कहा जी पिटिशन किधर है? तो तहरीके इंसाफ के लोगों ने कहा कि पिटिशन तो अभी तैयार नहीं हुई। तो पिटिशन उसने कहा हम यहाँ बैठे हैं, आप पिटिशन तैयार करें। ये कभी किसी मुकदमे में हुआ? लोगों की पिटिशन्स जाती इंसाफ के लिए, वो पिटिशन्स लगती ही नहीं, इंतज़ार में कई हफ्ते महीने गुजर जाते हैं। अब मैं उसकी तफसील में जाऊंगी तो वो एक बहुत लंबी लिस्ट है। और जब पिटिशन आती है, हमारे इंसाफ का निज़ाम ये है कि जब कोई पिटिशन आती है तो लोगों को पहले से पता होता है कि बेंच कौन सा बनेगा, और जब बेंच बनता है तो लोगों को पता होता है पहले से कि फ़ैसला क्या होगा। ये है इस वक्त हमारे मुल्क में इंसाफ की हकीकत। संजरानी साहब के इलेक्शन में 6 वोट्स रिजेक्ट होते हैं, स्पीकर रूलिंग देता है, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट कहती है कि जो स्पीकर की रूलिंग है उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो 6 वोट्स जो हैं वो रिजेक्टेड। अब आप आ जाएं पंजाब असेंबली की तरफ, वहाँ पर स्पीकर ने रूलिंग दी कि चौधरी शुजात हुसैन साहब जो पार्टी के सरबराह हैं, उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जिन्होंने वोट दिए हैं वो काउंट नहीं होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको बुलाकर कटहरे में खड़ा किया, हालांकि वो भी डिप्टी स्पीकर की रूलिंग थी, उसको खड़ा किया। कासिम सूरी साहब को क्यों नहीं बुलाया गया सुप्रीम कोर्ट में, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा
کہ آئین ٹوٹا ہے، کیوں ان کو نہیں بلایا گیا؟ اور وہیں سے اگر آغاز کر لیں تو قاسم سوری صاحب نے کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، ان کے جعلی ووٹ ثابت ہوئے ہوئے اور 2.5 سال سے سپریم کورٹ سے ان کو سٹے ملا ہوا ہے. اور پرائم منسٹر اس کو پریزیڈنٹ صاحب بھی انوالو تھے، قاسم سوری صاحب بھی انوالو تھے، کسی کورٹ نے ان کو نہیں بلایا. پرائم منسٹر کو تو شہباز شریف صاحب جب سے پرائم منسٹر بنے اکثر کورٹ میں دیکھے جاتے ہیں، اس کی تفصیل میں بعد میں آتی ہوں. پھر 25 ارکان کو کہا کہ ڈی سیٹ ہو گئے. ڈی سیٹ اس صورت میں کہ اگر پارٹی ہیڈ یہ درخواست دے کہ انہوں نے پارٹی ہیڈ کی منشا کے خلاف ووٹ دیا لہٰذا ان کو ڈی سیٹ کیا جائے. آپ نے ڈی سیٹ بھی کر دیا، کہا کہ ان کے ووٹس بھی نہیں گنے جائیں گے. 95% جو انڈیپینڈنٹ جورسٹس تھے انہوں نے کہا کہ یہ آئین کو، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو ری رائٹ کرنے کے مترادف ہے. اور نتیجتاً مسلم لیگ نون کے 25 ارکان عمران خان کی جھولی میں پھینک دیے اور چودھری شجاعت صاحب کے 10 ارکان پی ایم ایل کیو کے، ان کو بھی عمران خان کی جھولی میں پھینک دیا گیا. مطلب پی ایم ایل این کے مائنس کر دیں اور پی ٹی آئی کے پلس کر دیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پھر پارٹی کا ہیڈ دیکھ کر اور پارٹی کو دیکھ کر آئین کی تشریح بدل جاتی ہے، پارٹی ہیڈ کی ڈیفینیشن بدل جاتی ہے، اپنے ہی کیے ہوئے فیصلے بدل جاتے ہیں جو ابھی چند دن پہلے کیے. یہ کوئی 10 سال پرانا فیصلہ نہیں، چند دن پہلے. پارٹی کا ہیڈ اگر نواز شریف ہے، اس کے خلاف اقامہ جیسے فیصلہ جو تاریخ میں کی ردی کی ٹوکری میں جائے گا، اس پہ نواز شریف صاحب کو پارٹی کی پریزیڈنٹ شپ سے نکال دیا گیا اور کہا کہ چونکہ پریزیڈنٹ آف دا پارٹی یا پارٹی کا جو سربراہ ہوتا ہے وہ سب کچھ ہوتا ہے، اس کے کہنے پہ پارٹی چلتی ہے، اس کا ووٹرز پہ انفلوئنس ہوتا ہے، اس لیے نواز شریف صاحب سے وہ صدارت لے لی گئی. چودھری شجاعت صاحب جب بطور پارٹی پریزیڈنٹ اپنی پارٹی کو کوئی احکامات دیتے ہیں تو پارٹی پریزیڈنٹ کے احکامات اب کوشچن میں آ جاتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب جب بطور پارٹی صدر یا چیئرمین حکم دیتے ہیں تو وہ معتبر ٹھہرتا ہے. چودھری شجاعت صاحب کی دفعہ پارلیمانی پارٹی معتبر ہو جاتی ہے اور عمران خان صاحب کی دفعہ پارٹی چیئرمین کی ڈیفینیشن بھی بدل جاتی ہے، آئین کی تشریح بھی بدل جاتی ہے، آئین کا حلیہ بھی بدل جاتا ہے. اور دیکھیں ترازو تو ٹھیک کر لیں، ترازو ٹھیک ہوگا تو پاکستان اپنے آپ ٹھیک ہو جائے گا. اور ٹرسٹی چیف منسٹر، بلیک لا ڈکشنری، یہ کدھر سے نئے نئے آئیڈیاز، نت نئے آئیڈیاز، منفرد آئیڈیاز آتے ہیں؟ کبھی سنا آپ نے کہ کوئی ٹرسٹی چیف منسٹر ہو؟ جب سے حمزہ چیف منسٹر بنا ہے پنجاب میں اس کو کام نہیں کرنے دیا گیا. وہ کام نہیں کر سکا، اپنی کابینہ نہیں بنا سکا، بار بار پارلیمنٹ سے کورٹ، کورٹ سے پارلیمنٹ، پارلیمنٹ سے کورٹ، کورٹ سے پارلیمنٹ. تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پھر کامنٹس میں محترم چیف جسٹس صاحب فرما رہے ہیں کہ اکانومی کی سٹیٹ اچھی نہیں. میں اس پر بھی بات کرنا چاہتی ہوں. 4 سال جب اکانومی کے نٹ بولٹس کھولے جا رہے تھے، جب عمران خان اکانومی کی تباہی کر رہا تھا، ایک سٹیٹمنٹ آپ نے کبھی سنی ہے کہ اکانومی کی حالت اچھی نہیں؟ اکانومی کی جب بات ہوگی تو اپریل 22 میں جب ہمیں حکومت ملی اور آج جولائی 22 میں یہ موازنہ نہیں ہوگا. پھر موازنہ ہوگا 2017 کا پاکستان، جب آپ نے نواز شریف کو نکالا تھا تب اکانومی کی کیا سٹیٹ تھی، اور جب اپریل میں عمران خان حکومت چھوڑ کے گیا تو اکانومی کی کیا سٹیٹس تھی. اس وقت وینٹیلیٹر پہ اکانومی تھی، لیکن اس وقت کسی کو کوئی خیال نہیں آیا، کوئی سو موٹو نہیں ہوا.
کوئی وہ سیاہ و سفید کا مالک رہا. اس نے پاکستان کے ہر شعبے میں تباہی کی, لیکن اس کو کھلی آزادی تب بھی تھی, اس سے پہلے بھی تھی, آج بھی ہے. اور اکانومی کی بات سائڈ پہ آپ اگر رہنے دیں, وہ اس کی بھی ایک بہت لمبی تفصیل ہے. آپ صرف چند ہوش ربا حقائق آپ دیکھ لیں کہ ملک ریاض صاحب کو 50 بلین جو ہے وہ برطانوی حکومت پاکستان, اسٹیٹ آف پاکستان کو دیتی ہے, اور وہ اپنے جو کیبنٹ ہے اس میں ایک بند لفافہ لہراتے ہیں. اس بند لفافے میں اللہ جانے کیا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیوکلیئر ایسڈز ہم کسی کو دے رہے ہیں خدا نخواستہ, یا کشمیر میں سرنڈر کر رہے ہیں, آپ کو کیا پتہ کیا ہے. انہوں نے وہ اس طرح بند لفافہ دکھایا, اور وہ پیسہ 50 ارب روپیہ ملک ریاض صاحب کو سائفن آف کر دیا. وہ پاکستانی قوم کا پیسہ تھا. کہاں ہے اس کی منی ٹری؟ اس پہ کسی نے سو موٹو نوٹس لیا؟ اور معیشت کی بھی اگر آج آپ بات کریں تو معیشت کے خرابی کے سارے تانے بانے 2017 میں جب آپ نے ایک چلتی ہوئی حکومت کو جس میں ہر انڈیکیٹر معاشی اوپر جا رہا تھا, آپ نے اس کو ڈی سٹیبلائز کیا. اس کے تانے بانے بھی کورٹ کے فیصلوں سے ملتے ہیں. جب سے آپ نے نواز شریف صاحب کو اقامہ جیسے مذاق پر نکالا, تب سے یہ ملک, جس طرح جہاز میں جب ٹربولنس ہوتی ہے تو لوگ سیٹ بیلٹس باندھ لیتے ہیں, ان کو کہا جاتا ہے, اسی طرح یہ ملک ٹربولنس کا شکار ہے. 2017 کے بعد سے لوگوں نے سیٹ بیلٹس کھولی نہیں ہیں آج تک. ایسا ملک وہ ہلا کہ اب سنبھلنے میں نہیں آ رہا. جے آئی ٹیز بنی, پاکستان کی تاریخ کی پہلی جے آئی ٹی. واٹس ایپ کالز پہ وہ جے آئی ٹی بنی, ایک ایک تفصیل سامنے آئی. مانیٹرنگ جج لگایا گیا, پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ تھا. اور وہ مانیٹرنگ جج جو تب لگایا تھا وہ آج بھی مانیٹرنگ جج لگا ہوا ہے. وہ تا حیات مانیٹرنگ جج وہ اس مقدمے کے لیے لگایا تھا, لیکن لگتا ہے کہ وہ تا حیات مانیٹرنگ جج لگ گئے ہمارے اوپر. ہر مقدمے میں جو ہمارے خلاف ہوتا ہے اس میں وہ شامل ہوتے ہیں. تو باقی کی سپریم کورٹ میں اتنے زیادہ ججز ہیں, فاضل ججز ہیں, انصاف کرنے والے ججز ہیں, اچھی ریپوٹیشن کے مالک ججز ہیں, کسی بھی شک و شبہ سے بالا تر ان کی انٹیگریٹی ہے, وہ والے ججز ہیں. ان کو کیوں اس میں شامل نہیں کیا جاتا؟ ایک یا دو ججز جو ہمیشہ سے اینٹی پی ایم ایل این رہے ہیں, اینٹی گورنمنٹ رہے ہیں, بار بار اسٹیبلش ہوئے ہیں, انہی کو اس بینچ میں بٹھا دیا جاتا ہے. تو جس طرح میچ فکسنگ ایک جرم ہے, اس طرح بینچ فکسنگ بھی ایک جرم ہے. اس پہ بھی سو موٹو ہونا چاہیے. اور پھر کیا کیا القابات سے سپریم کورٹ کے ججز نے, 5 ججز نے ہمیں نہیں نوازا. گاڈ فادر, سسیلین مافیا, شیکسپیئر کے ڈرامے سے نکال کے وہ چیزیں لے کر آئے. کبھی کسی نے تاریخ میں نہیں سنا, اور اتنے بڑے بڑے القابات سے نوازا, اور نکلا اور پوری دنیا میں کھوجی دوڑا دیے کہ نواز شریف کے خلاف کوئی ثبوت لے آؤ, سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف ثبوت لے آؤ. ثبوت ہوتا تو ملتا نا. جہاں گناہ ہوتا ہے, جہاں جرم ہوتا ہے, اس کا ثبوت ہمیشہ ہوتا ہے. کچھ نہیں ملا. اور پھر آخر میں سسیلین مافیا, گاڈ فادر, سب کچھ کہہ کے, اور آخر میں ایک اقامہ پر چلتا کیا. اور مائی لارڈشپس, میں آپ سے بہت احترام کے ساتھ کہتی ہوں کہ جس عدالت میں پیناما کا کیس چل رہا تھا, اسی عدالت میں اس بینچ پہ بیٹھے ہوئے ایک جج نے, جسٹس کھوسا نے, میں ایکس وائی زیڈ نہیں کہتی, میں نام لیتی ہوں, جسٹس کھوسا نے عمران خان کو کہا کہ سڑکوں پہ کیا مارے پھر رہے ہو, میرے پاس لے کے آؤ پٹیشن, میں سنتا ہوں. دیر بائی میڈنگ کہ نواز شریف کو نکالنا چاہتے ہو, میں تمہاری مدد کروں. ہم نکالتے, اور پھر دنیا نے دیکھا کہ وہی ہوا, نکالا گیا ہوں اسی عدالت میں. اس سے بڑا مذاق کیا ہوگا کہ اسی عدالت میں, سپریم کورٹ کے کورٹ روم نمبر 1 میں, ڈکلیئرڈ اشتہاری عمران خان, جو ڈکلیئرڈ اشتہاری تھا, وہ اسی کورٹ روم نمبر 1 میں فاضل ججز کے سامنے پیش نہیں ہوتا تھا, بیٹھ کے پیناما کی پروسیڈنگز دیکھتا تھا,
तालियां बजाता था, छलांगे लगाता था, और किसी में इतनी टांग पे टांग रख के बैठा पूरी पैनामा की कार्रवाई देखता था, क्योंकि उसको पता था आखिर में फैसला क्या आएगा। कभी किसी जज ने उसको पूछा कि भाई तुम इश्तिहारी हो, तुम यहाँ कोर्ट रूम नंबर 1 में क्या कर रहे हो? वो हमारा मजाक तो नहीं उड़ा रहा था, वो कोर्ट का मजाक उड़ा रहा था, वो इंसाफ का मजाक उड़ा रहा था, वो अदल का मजाक उड़ा रहा था, वो उन जजेस का मजाक उड़ा रहा था जो 5 बेंच का स्क्वाड बैठा हुआ था, उनका मजाक उड़ा रहा था कि देखो मैं इश्तिहारी हूँ, मैं तुम्हारे पास आया हूँ, लेकिन तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि तुम मुझे कुछ भी कह सको। और फिर बात वहां पर नहीं रुकी। आप ये देखिए कि हमें तौहीन अदालत में हमारे कितने लोगों को चुन चुन के बाहर किया गया, हालांकि तारीख गवाह है कि उनमें से किसी ने कोई तौहीन अदालत नहीं की थी। तलाल चौधरी, दानियाल अजीज साहब, सबकी बात आप ले आए, आज तक डिस्क्वालिफाइड हैं। और अगर आपको पता नहीं है कि तौहीन क्या होती है तो मैं बता देती हूँ। वो वीडियो सब ने देखी, बहुत तकलीफ हुई वो वीडियो देखकर। तनकीद भी तमीज़ के दायरे में रहकर हो तो वो तनकीद अच्छी लगती है, इश्यूज़ पे बेस्ड अगर तनकीद हो तो अच्छी लगती है। लेकिन आपने भी वो वीडियो देखी है, मेरे फ़ोन में है, कहीं तो दिखा देती हूँ। हम सब ने वो वीडियो देखी है जब यूके में पीटीआई प्रोटेस्ट कर रही थी, तो जिन 5 जजेस ने इमरान की आइन शिकनी पर फैसला दिया और कहा कि आइन टूटा है, तो उन 5 जजेस की तस्वीर गाड़ी के शीशे पे लगाकर जूतों के साथ उनको मारा गया। पूरी दुनिया में ने वो वीडियो देखी। तौहीन इसको कहते हैं। किस पर लगी तौहीन? बल्कि उन्हीं के हक में फैसले आ रहे हैं। तो क्या आप फैसलों का या इंसाफ का म्यार होगा कि देखते हैं सबसे बढ़ के गाली कौन देता है, सबसे बढ़ के बदतमीजी कौन करता है, सबसे बढ़ के गुंडागर्दी कौन करता है? तो फिर इस म्यार पे तो एक ही इंसान पूरा उतरता है, उसका नाम है इमरान खान। तो अगर आपने पाकिस्तान के अंदर ये वाला माहौल लेकर आया कि जो सबसे बढ़ के गाली देगा फैसला उसी के हक में आएगा, जो सबसे ज़्यादा बुली करेगा इदारों को फैसला उसके हक में आएगा, अगर आप तनकीद से इतना डरते हैं तो आप सोचें कि ये मुल्क कहाँ जा रहा है, इंसाफ की क्या स्टेट है। और फिर दूसरी तरफ आप देखें कौन सा जुर्म है जिसका इर्तिकाब इमरान खान ने नहीं किया। घेराओ जलाओ से लेकर हुंडी के जरिए पैसे मंगवाओ, प्राइम मिनिस्टर, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को गर्दन से पकड़ के निकालो, सिविल नाफरमानी करो, बिल जलाओ, पीटीवी पर पार्लियामेंट पे अटैक करो, सुप्रीम कोर्ट के आगे शलवारें टांगो और शाराए दस्तूर पे कब्रें खोदो, कफन पहन के आ जाओ। कौन सा ऐसा जुर्म है जो उसने नहीं किया? लेकिन क्या किसी अदालत में उसके खिलाफ सुओ मोटो लेने की हिम्मत है? या वो सुओ मोटो सारे मुस्लिम लीग और एलाइज की हुकूमत के लिए? फिर अभी की बात है, जब धरने की कॉल दी, लॉन्ग मार्च की कॉल दी, तो रेड जोन में उनको आने की इजाज़त नहीं दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने उनको इजाज़त दी और वो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की उन्होंने धज्जियां उड़ाई। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को पांव तले रोंदा और आ गए इधर जहां पर मना किया गया था, डी चौक में। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट क्या जवाब दे रही है? सुप्रीम कोर्ट अगले दिन ये फरमा रही है कि हो सकता है इमरान खान साहब तक अहकामात ही ना पहुंचे हों। मतलब 22 करोड़ को अहकामात का पता है, पूरी दुनिया को पता है, सिर्फ इमरान खान साहब को नहीं पता, जो फ़ोन पकड़ के ट्वीट्स कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, और उनका नुमाइंदा अदालत में खड़ा है, उनको नहीं पता, बाकी सबको पता है। और फिर उसके बाद जब आपने इजाज़त देनी थी तो उसने अपनी जो उनकी पूरी ज़िंदगी की एक ही कारकर्दगी है, गुंडागर्दी, जब आपने इजाज़त दे दी तो उन्होंने पूरा दारुल खलाफा जो है उसमें आग लगा दी, लिटरली आग लगा दी इस्लामाबाद के अंदर। ये भी बदनसीबी और ये भी दाग जो है वो इमरान के माथे पे लिखा गया और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद। और अगले दिन सुप्रीम कोर्ट क्या फरमाती है? जज साहब फरमाते हैं कि वो जो आंसू गैस के असरात थे, शायद उससे बचने के लिए आग लगा दी हो ग्रीन बेल्ट्स को, शायद उससे बचने के लिए आग लगा दी हो इमलाक को। आप अंदाज़ा करें कि
यहाँ जितनी भी जमातें बैठी हुई हैं, इनमें से किसी ने ये काम किया होता, नवाज शरीफ ने ये काम किया होता, तो क्या आफत आ जाती। अभी किया था तो क्योंकि आपने एक झूठे शख्स को, एक ऐसे शख्स को जिसके हर जुर्म से हाथ रंगे हुए थे, आपने उसको सादिक और अमीन डिक्लेयर किया। कहाँ है आज वो सदाकत और अमानत का सर्टिफिकेट देने वाला? वो छुप छुप के आज जाके इमरान खान को मिलता है, क्योंकि और कहीं उसकी जगह नहीं है। इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी कर दी कि चेहरा दिखाने के काबिल नहीं है किसी को। और वो सदाकत और अमानत के किस्से आज मशहूर हो रहे हैं। ये अभी जो 50 अरब मैं मलिक रियाज साहब की बात कर रही हूँ, इसको तो चलें छोड़ दें, आप आ जाएं ज़रा फरा गोगी के ऊपर, मानिका ख़ानदान के ऊपर, उस पे आ जाएं। उस सादिक और अमीन ने 5-5 कैरेट की हीरों की अंगूठियों के इवज़ फाइल्स पे दस्तखत किए, एक एक अपॉइंटमेंट के करोड़ों रुपए बनाए। वो सदाकत और अमानत के किस्से पूरी दुनिया में मशहूर हो रहे हैं। 4 साल स्याहो सफेद का मालिक रहा, जो चाहा उसने। इत्तेहादी रहनुमाओं की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त जारी है। बिश में मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज खिताब कर रही हैं। उन्होंने कहा कि कुफ्र का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। इमरान खान ने कौम का अरबों रुपया मलिक रियाज को दिया। हमारे साथ की गई नाइंसाफियों की फहरिस्त खासी तवील है। उन्होंने कहा कि कॉफ लीग के वोट उनकी पार्टी सरबराह की मर्जी के खिलाफ डाले गए। कुछ फैसलों के असरात दिहाइयों तक रहते हैं। हमारे एक इकामे पर नवाज शरीफ को पार्टी से निकाला गया। नवाज शरीफ को इकामा जैसे मजाक पर जब निकाला, ऐसा आज तक कभी फैसला सुनने में नहीं आया। नवाज शरीफ के फैसले व्हाट्सएप के जरिए भिजवाए जाते रहे। मरियम नवाज इस वक्त इत्तेहादी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस में खिताब कर रही हैं। सरबराह बशीर मेमन को बुला के प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में कहा कि ऑपोजिशन के अरकान को अंदर करो, बदला नहीं तो भी अंदर। नाज़रीन, इत्तेहादी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त जारी है, जिसमें मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज इस वक्त कौम से खिताब कर रही हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से बात करते हुए वाले वक्तों पर भी होते हैं। मरियम नवाज का कहना है कि इमरान खान ने कौम का अरबों रुपया ज़ाया किया और मलिक रियाज को दिया। हमारे साथ की गई नाइंसाफियों की फहरिस्त खासी तवील है। इमरान खान ने पाकिस्तान के हर शोबे को तबाह किया है। इंसाफ का निज़ाम भी इमरान खान ने तबाह किया। इमरान खान ने आइन का मजाक उड़ाया। इमरान खान डिक्लेयर्ड इश्तहारी है। कौन सा ऐसा जुर्म है जिसका इर्तकाब इमरान खान ने नहीं किया? उन्होंने कहा कि काफ लीग के वोट उनके पार्टी सरबराह की मर्जी के खिलाफ डाले गए। इमरान खान बतौर पार्टी अगर हुक्म देते हैं तो वो जायज़ है, लेकिन अगर चौधरी शुजात वो हुक्म देते हैं तो वो ठीक नहीं है। दोहरे मयार को ख़त्म होना चाहिए। दोहरा मयार ख़त्म होगा तो मुल्क तरक्की करेगा। ये कहना था मुस्लिम लीग की बात पे आ जाए, हमें तो छोड़ दें, वो फेलो जज है, आपके ब्रदर जज है। इमरान खान खुद बोल पड़ा, 4 साल पता नहीं चला। उसकी बीवी सरीना ईसा रुलती रही अदालतों में। वो लाठी उन्होंने पकड़ी हुई थी, टेक टेक कर वो रुलती रही अदालतों में। और जब आपने एक जज को बदनाम कर दिया, मैं जस्टिस काजी फाइज ईसा को ना कभी मिली हूं ना उनको जानती हूँ। मैं उनको उनके फैसलों की वजह से जानती हूँ, मैं उनको उनके इंसाफ की वजह से जानती हूँ। मैं उनको, जिस शख्स के खिलाफ इमरान खान है, वो इस बात का सबूत है कि वो शख्स निहायत दयानतदार है। क्योंकि दूसरों पर इल्जाम लगाता रहे कि अंपायर्स को साथ मिला के ये खेलते रहे। असल में आप देखें
کہ جب سے یہ اتنا امپائرز کے ساتھ مل کے کھیلتا رہا ہے کہ جب سے امپائرز ہٹیں تب سے دھڑام سے منہ کے بل زمین پر گرا ہے. اور ابھی بھی جو اس کے حمایتی کہیں کہیں بیٹھے ہوئے وہ سب اس کا کام کر کے دے رہے ہیں. یہ ابھی بھی سپورٹ کے بغیر نہیں ہے. میں اس تفصیل میں جانا نہیں چاہتی کیونکہ بات بہت لمبی ہو جائے گی. سارے محاذ میں اکٹھے کھولنا نہیں چاہتی. تو شیریں مزاری صاحبہ کے لیے تو راتوں رات عدالت کھل جاتی ہے. حالانکہ ویڈیو پہ ہے کہ انہوں نے جس قسم کی قابل اعتراض باتیں کی ان کے لیے تو راتوں رات عدالت کھلتی ہے. سرینا عیسیٰ رلتی رہتی ہے. مریم نواز کا جب مقدمہ آتا ہے تو مریم نواز کا جب 5-6 مہینے کوئی بیل نہیں دیتا, حالانکہ مقدمہ ہے ہی کچھ نہیں, لیکن بیل نہیں ملتی. اور جب بیل کا فیصلہ ہونے والا ہوتا تھا جیل میں اس دن خبر ملتی تھی کہ 3 ہفتوں کے لیے بینچ ڈیزالو ہو گیا, نیا بینچ, یا کوئی جج چھٹی پہ چلا گیا. جاتا نہیں تھا, بھیجا جاتا تھا. تو ہمارے لیے تو کبھی, ہمیں تو 24 گھنٹے کے اندر کبھی ضمانت نہیں ملی. جو ان کی آصف علی زرداری صاحب کی بہن ہے ان کو تو ہسپتال سے آپ اٹھا کے لے گئے. طیبہ گل کو تو کسی نے انصاف نہیں دیا. سرینا عیسیٰ کو تو کسی نے انصاف نہیں دیا. عمران خان خود بولا جب کرسی چلی گئی تو بولا کہ مجھے غلط گائیڈ کیا گیا تھا ان کے معاملے میں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے معاملے میں, تو میں نے یہ غلط کیا. تو آپ کا اتنا کہہ دینا کافی ہے. کسی کا خاندان خراب ہو گیا, رل گیا, اور آپ نے اتنا سا ایک جملہ کہہ کے آپ چلتے بنے. چلے اس نے تو یہی کرنا تھا نا کہ کو کھٹکے گی. لیکن آپ یہ بتائیں کہ میں ان ججز سے, مائی لارڈشپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ وہ آپ کے بردر جج تھے نا, آپ کے فیلو جج تھے, آپ نے کیا کیا؟ تو وہ یہ حقائق سب کے سامنے. مریم نواز تو ڈیتھ سیل میں رہ کے آ جاتی ہے بغیر کسی جرم میں. علیمہ خان کو کہا جاتا ہے جرمانہ دے دیں اور گھر جائیں. یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں. کیوں جرمانہ دے دیں اور گھر جائیں؟ جرمانہ کس چیز کا دیتے ہیں؟ جرمانہ تب دیتے ہیں جب آپ نے کوئی جرم کیا اور ثابت ہو جائے. مجھ سے تو کوئی جرمانہ نہیں لیا گیا. میں تو آج بھی, میری حکومت ہے ہماری, اور میں آج بھی کورٹس میں کھڑی ہوں. میں 5 سال سے کورٹس میں پیش ہو رہی ہوں. میں نے تو نہیں کہا میری جان کو خطرہ اس لیے میں کورٹ نہیں آؤں گی. یہ ہوتا کون ہے عمران خان؟ جب اس کو اپنی ضمانت مانگی ہوئی ہے, کیس میں بلایا جاتا ہے تو ایپلیکیشن بھیج دیتا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے, میں نہیں آ سکتا. کورٹ ایکسپٹ کر لیتی ہے. میں ذرا 3 دفعہ بھیجتی ہوں ضمانت کورٹ میں, ایپلیکیشن کورٹ میں, کہ میری جان کو خطرہ ہے. میں دیکھتی ہوں مریم نواز کو چھٹی ملتی ہے کہ نہیں ملتی. مجھے ایک دفعہ سلام کا جواب دینے پر عدالت نے لائن حاضر کر دیا تھا اور کہا تھا ہم ضمانت کینسل کر دیں گے. تو علیمہ خان پہ تو کوئی سو موٹو نہیں ہوا, وہ چپ کر کے نکل گئی. میں پاسپورٹ مانگتی ہوں اپنا جائز مقصد کے لیے کہ مجھے عمرے پہ جانا تھا. مجھے اپنے والد سے ملے ہوئے 2.5 سال ہو گئے, اور اگر میں اپنا پاسپورٹ مانگتی ہوں تو ایک دن میں بینچ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں, بینچ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں, اپنے آپ کو ریکیوز کر لیتے ہیں کہ نہیں ہم یہ کیس نہیں سن سکتے. تو جس نے ملک ریاض کو فائدہ دیا, عمران خان کے لیے وہ سیاہ کو سفید کرتا رہا, سفید کو سیاہ کرتا رہا. شہزاد اکبر, وہ جیسے ہی اس کو پتا چلا کہ حکومت جا رہی ہے وہ فرار ہو گیا. فرار ہوگی راتوں رات حکومت کے پیرے میں. ان کے پاس تو پاسپورٹس بھی تھے, ان کے تو نام بھی ECL پہ کسی نے نہیں ڈالے, اور جب ہمارا نام ECL سے نکالا جاتا ہے تو سپریم کورٹ لائن حاضر کر لیتی ہے سب کو. یہ ڈبل سٹینڈرڈز کیا ہیں؟ اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب, انہوں نے نوٹس لیا کہ عمران خان نے اپنے MNAs کو, اپنے MPAs کو سرکاری فنڈ سے پیسہ دیا اپنے حلقوں میں لگانے کے لیے. تو کہا گیا کہ ایگزیکٹو ڈومین ہے, کورٹ مداخلت نہیں کر سکتی.
चौधरी परवेज इलाही साहब का केस नैब ने बंद किया, कोई सुओ मोटो नहीं हुआ। बीआरटी के रास्ते में रुकावट खड़ी की। बीआरटी का जब केस खुला तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको बंद कर दिया। नैब ने उस एफआईए ने इन्वेस्टिगेशन की, इंक्वायरी शुरू की, सुप्रीम कोर्ट ने रोक दी इमरान के खिलाफ जो बीआरटी पेशावर की बनी, और कहा कि आप नहीं कर सकते। नैब ने इंक्वायरी खोली, नैब को रोक दिया, इंक्वायरी बंद कर दी। क्यों बंद की? अगर इतनी शफाफ थी तो होने देते ना, लोगों के सामने दूध का दूध और पानी का पानी आ जाता। मालम जब्बा केस में पेशावर हाई कोर्ट ने कहा हमें कोई इतराज नहीं, इंक्वायरी करें। 3 बार कहा, नैब ने इंक्वायरी बंद कर दी। किधर है सुओ मोटो? फॉरेन फंडिंग केस, सब केसेस का बाप है ये केस, जिसमें इमरान खान ने झूठे और जाली अकाउंट्स शो किए हुए हैं, मुलाजमों के नाम पर पैसा मंगवाया हुआ है, और कहां से? इसराइल से, भारत के लोगों से ममनुआ फंडिंग ली हुई है, जो करोड़ों में। 7 साल से कौम इंतजार में है कि उसका फैसला कब आएगा। आप ये अंदाजा करें कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात, पीपल्स पार्टी, या ये काफ लीग, या ये जितनी भी जमातें यहां पर बैठी हैं, अगर इन पे ये इल्जाम होता कि इन्होंने झूठे एफिडेविट्स जमा कराए, झूठे अकाउंट्स जो हैं वो उनकी तफसील दी है, जाली अकाउंट्स हैं इनके, ममनुआ पैसा आया है, ममनुआ फंडिंग इसराइल से आई है, भारत से आई है, तो आप सोचें कि क्या बनता, क्या होता, हमारे साथ क्या होता। ये आपका अंदाजा है कि हमारे साथ क्या होता। तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी है, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। दुनिया क्या होता? तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी है, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। दुनिया क्या होता? तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। दुनिया क्या होता? तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। दुनिया क्या होता? तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। दी इजाजत मिल तो ये जो आज जुल्म का निजाम नहीं चल सकता। जो इसके
مریم نواز کا کہنا ہے کہ عمران خان نے قوم کا اربوں روپیہ ضائع کیا. ہمارے ساتھ کی گئی ناانصافیوں کی فہرست خاصی طویل ہے. ان کا کہنا تھا کہ تنقید بھی تمیز کے دائرے میں ہو تو اچھی لگتی ہے. کون سا جرم ہے جس کا ارتکاب عمران خان نے نہیں کیا؟ کیا سارے سو موٹو صرف نون لیگ اور اتحادیوں کے لیے ہیں؟ صادق سنجرانی کے کیس میں 6 ووٹ مسترد ہوئے. پنجاب اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر کو کٹہرے میں بلایا گیا. جس نے تاریخ کے بڑے جھوٹ بولے اسے صادق اور امین کہا گیا پارٹی کا سربراہ سب کچھ ہوتا ہے. جب عمران خان بطور پارٹی چیئرمین حکم دیتا ہے تو معتبر ٹھہرتا ہے, لیکن جب چودھری شجاعت ایسا کرتے ہیں تو اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. انہوں نے کہا کہ محترم چیف جسٹس فرما رہے ہیں کہ معیشت کی حالت ٹھیک نہیں ہے. مریم نواز اس وقت اتحادی رہنماؤں کے مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کر رہی ہیں. اس پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کچھ فیصلوں کے اثرات دہائیوں تک رہتے ہیں. متنازع فیصلے عدلیہ کی توہین کرتے ہیں, انسان یہ توہین نہیں کرتے. انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ کی گئی ناانصافیوں کی فہرست خاصی طویل ہے. کاف لیگ کے ووٹ ان کے پارٹی سربراہ کی مرضی کے خلاف ڈالے گئے تھے, اس لیے ان کو مسترد کیا گیا. مزید ان کا کہنا تھا کہ چودھری شجاعت کی باری پارلیمانی پارٹی معتبر ہو جاتی ہے. نون لیگ کے 25 اور کاف لیگ کے 10 اراکین پی ٹی آئی کی جھولی میں پھینک دیے گئے. قاسم سوری کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, 2.5 سال سے اسٹے پر ہے. انہوں نے کہا کہ قاسم سوری کے وقت کیوں نہیں کہا گیا کہ آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے. عدلیہ کی توہین متنازع فیصلے کرتے ہیں, انسان ایسا نہیں کرتے, عوام نہیں کرتی, بلکہ متنازع فیصلے ایسا کرتے ہیں. عوامی نمائندوں کو خود سے بڑھ کر عوام کا سوچنا ہوگا. حمزہ شہباز کی جیت کے بعد تحریک انصاف والے سپریم کورٹ گئے. قوم نے دیکھا کہ چھٹی کے دن رات کو سپریم کورٹ رجسٹری کھلی. رجسٹرار خود گھر سے آیا اور کہا کہ کہاں ہے پٹیشن. مریم نواز نے کہا کہ پی ٹی آئی نے رجسٹرار سے کہا کہ ابھی پٹیشن تیار نہیں ہوئی. قاسم سوری کے وقت کیوں نہیں کہا گیا کہ آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے؟ قاسم سوری کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, 2.5 سال سے یہ کیس اسٹے پر ہے. انہوں نے کہا کہ نون لیگ کے 25 اور کاف لیگ کے 10 ارکان پی ٹی آئی کی جھولی میں پھینک دیے گئے. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز اس وقت اتحادی رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ کچھ فیصلوں کے اثرات دہائیوں تک رہتے ہیں. کفر کا نظام چل سکتا ہے, ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے قوم کا اربوں روپیہ ملک ریاض کو دیا. ہمارے ساتھ کی گئی ناانصافیوں کی فہرست خاصی طویل ہے. کاف لیگ کے ووٹ ان کے پارٹی سربراہ کی مرضی کے خلاف ڈالے گئے تھے, اس لیے ان کو مسترد کیا گیا. انہوں نے کہا کہ 4 سال عمران خان ہر سیاہ و سفید کا مالک رہا, اسے کھلی آزادی دی گئی. عمران خان نے قوم کا اربوں روپیہ لوٹا, اس کو ضائع کیا اور ملک ریاض کو دیا. صادق اور امین نے 5 قرات کی انگوٹھیوں کے عوض فائلز پر دستخط کیے. عمران خان نے معیشت کا بیڑا غرق کیا تو کوئی نہیں بولا کہ ملک کی حالت خراب ہے. اگر کارکردگی کا موازنہ کرنا ہے تو نواز شریف کے دور حکومت سے بات شروع ہوگی. 2017 کے بعد سے لوگ سیٹ بیلٹس باندھ کر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کہنا تھا مریم نواز کا. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے پاکستان کے ہر شعبے کو تباہ کر دیا ہے. عمران خان ڈکلیئرڈ اشتہاری ہے جس نے ہمیشہ انصاف کا مذاق اڑایا. اگر غنڈہ گردی اور گالی دینا معیار ہے تو عمران خان اس پر پورا اترتا ہے. عمران خان نے ہنڈی کے ذریعے پیسے منگوائے, سول نافرمانی کی تحریک چلائی اور پی ٹی وی اور عدلیہ پر حملہ کیا. عمران خان نے سپریم کورٹ اور پارلیمنٹ کی عمارتوں کی بے توقیری بھی کی. عمران خان نے پورے اسلام آباد میں آگ لگا دی, کسی نے کچھ نہیں بولا. عمران خان نے بنی گالہ کا جعلی گھر جعلی دستاویزات سے ریگولائز کروایا. عمران خان نے اسرائیل سے کروڑوں روپے کی فنڈنگ بھی حاصل کی. عمران خان نے بنی گالہ کے گھر کو جعلی دستاویزات دکھا کر ریگولائز کیا. ملازموں کے اکاؤنٹس میں بھارت سے پیسے منگوائے. کون سا ایسا جرم ہے جس کا ارتکاب عمران خان نے نہیں کیا؟ ملک کی جو اس وقت حالت ہے اس کا ذمہ دار صرف اور صرف عمران خان ہے. ملک سنبھلنے میں نہیں آ رہا, جس کی وجہ گزشتہ 4 سال کی حکومت ہے. اگر غنڈہ گردی کرنا اور گالی دینا معیار ہے تو عمران خان ہی صرف اس معیار پر پورے اترتے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ پر غلط الزامات لگا کر تذلیل کی گئی. قاضی فائز عیسیٰ کو لوگ ان کے فیصلوں کی وجہ سے آج بھی یاد کرتے ہیں. سرینا عیسیٰ کو مہینوں عدالتوں میں بلا کر خار کیا گیا. ان سب کے پیچھے صرف عمران خان ہیں. اگر کسی اور جماعت نے ہنگامہ کیا ہوتا تو اب تک اسے نشان عبرت بنایا گیا ہوتا, لیکن پی ٹی آئی کے خلاف کچھ نہیں کیا گیا, اس کو کچھ نہیں کہا گیا. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے اسرائیل سے کروڑوں روپے فنڈنگ حاصل کی اور فورن فنڈنگ کیس ابھی بھی التوا کا شکار ہے اور عمران خان کے خلاف فیصلہ نہیں آ رہا, جبکہ یہ کیس اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. ملک کی جو حالت ہے اس کا ذمہ دار صرف عمران خان ہے. یہ کہنا تھا مریم نواز کا. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز اس وقت پریس کانفرنس سے خطاب کر رہی ہیں. اتحادی رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس اس وقت جاری ہے, جس میں دیگر رہنماؤں کے ساتھ ساتھ مریم نواز بھی موجود ہیں اور وہ خطاب کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ چودھری پرویز الہی کا کیس جب آتا ہے تو اس پر سب کو اعتراض ہوتا ہے. معلوم جبہ کیس میں پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ انکوائری کریں, لیکن کیس کو فارورڈ نہیں کیا گیا. 7 سال سے قوم انتظار میں ہے کہ پی ٹی آئی فورن فنڈنگ کیس کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ سامنے آئے, لیکن ایسا نہیں ہوا. ملک کی موجودہ معاشی حالت اور لوڈ شیڈنگ بھی عمران خان کی ہی وجہ سے ہے.
ان کا مزید کہنا تھا کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. مجھے میرے ہمدردوں نے مشورہ بھی دیا کہ میں آج کی پریس کانفرنس نہ کروں لیکن میں پھر بھی آ گئی. گزشتہ سالوں میں عدالتی فیصلوں کی ایک طویل داستان ہے جس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی. کچھ فیصلوں کے اثرات دہائیوں تک رہتے ہیں. متنازع فیصلے عدلیہ کی توہین کرتے ہیں, عوام ایسا نہیں کرتی. انہوں نے ملک کی حالت کے حوالے سے بھی بات کی کہ معیشت کی جو بری حالت ہے اس کا صرف ذمہ دار عمران خان ہے. اتحادی رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس اس وقت جاری ہے. ناظرین,